حضرت علی کا فرمان ہے الناس نیام اذا ما تنتبہ، لوگ سوئے ہوئے ہیں، جب مریں گے تو آنکھیں کھل جائیں گی، نصیب والا وہ ہے جو مرنے سے پہلے آنکھ کھول لے، ورنہ اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، لٹ گیا، ہائے ہائے بازی ہار گیا جس کی موت پہ آنکھ کھلی، اے وہ بازی ہار گیا جس کی موت پہ آنکھ کھلی، وہ لٹ گیا، اس کا سب کچھ چھن گیا جو مرنے سے پہلے ہوش میں نہ آیا، اس سے بڑا ناکام کوئی نہیں ہے۔ میرے بھائیو، یہ زندگی امتحان ہے اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے۔ ہاں، کیا کہہ رہا ہے فاطمہ کو دفن کرنے کے بعد، کیا کہہ رہا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ اے مجھے آج پتا چل گیا، لکل اجتماع من خلیلین فرقۃ، ہر ساتھ ٹوٹ جاتا ہے، ہر ساتھ چھوٹ جاتا ہے، ہر سنگ وہ ٹوٹتا ہے، ہاں ایک اللہ کو بقا ہے۔ یہ دنیا کی زندگی بڑی دھوکے کی ہے، میں نے انہی ہاتھوں سے اپنے نبی کو قبر میں اتارا، آج میں نے فاطمہ کو قبر میں اتارا، میرے اوپر یہ بات کھل گئی کہ یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے اور یہاں کوئی کسی کا ساتھ نہیں دیتا، اور ایک دن ایسا آئے گا کہ میں بھی زیر زمین چلا جاؤں گا اور میں بھی مٹی میں دبا دیا جاؤں گا، پھر ہمیں کیا جو تربت میں میلے رہیں گے، تہے خاک ہم تو اکیلے رہیں گے۔ مسئلہ تو تب حل ہوگا جب اللہ راضی ہو جائے، جب اللہ راضی ہو جائے۔ میرے بھائیو، میرے بھائی